بسم الله الرحمن الرحيم. میرا نام مشتاق پراچہ ہے، میں پراچہ قوم سے تعلق رکھتا ہوں. میرے والد کا نام شیر محمد. یہ مکھاڑ کی تاریخ جو ہے تقریبا 300 سال کر دو پرانی. یہ دریا سندھ کے کنارے پر واقع ہے جی. یہاں ہندو آباد تھے پہلے جی، پھر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک پیارا صحابی آ کے یہاں مقیم ہوا جی. یہ پراچہ قوم جو ہے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی کی اولاد ہے سب.
اس کے بعد یہ پیران بزرگان دین ہے یہ پہلے پیر آئے جی حضرت نوری بادشاہ جس کی لڑی سے پیر غلام عباس پیر لال بادشاہ پیر صفی الدین اور پیر عباس محی الدین یہ ان کی لڑی سے ہیں جی پھر لکھنؤ والے پیر بھی آئے یہاں پیر تنویر الحسن کی لڑی ادھر ان کا بھی دربار ہے حضرت نوری بادشاہ صاحب یہ بھی کابل سے آئے جی دوسرے ہیں جی اپنا شاہ محمد ولی صاحب علی ولی صاحب یہ بھی تبلیغ دین کی اشاعت کے لیے آئے جی کابل سے آئے جی اور ان لوگوں نے دین کی بہت خدمت کی جی انہوں نے لنگر بھی آباد کیے غریب مسکین لوگ آ کے روٹیاں کھاتے ہیں اور قرآنی تعلیم کے مدرسے بھی ہیں یہاں پر درس دیا جاتا ہے حافظ صاحبان بھی کئی پورے پاکستان میں یہاں سے حفظ کر کے نکلے ہیں یہاں پر ایک حافظ صاحب گزرے ہیں جن کا نام تھا خان بہادر شیر خان وہ قرآن پاک اتنی کثرت سے پڑھتے تھے کہ رات کو بھی اپنی زبان کو دانتوں کے نیچے دبا کے سوتے تھے کہ ورنہ قرآن جاری رہتا ان کی زبان سے اور ماہ رمضان میں چھٹے روزے قرآن پاک کا ختم کرتے تھے انہوں نے ایک مسجد بھی بنائی جس مسجد کا نام خان بہادر شیر خان والی مسجد مشہور ہے لوگ جو ہیں غریب طبقہ سے تعلق رکھتے ہیں کچھ ایرانی خاندان کے جو لوگ ہیں وہ کھیتی باڑی کرتے ہیں جی یعنی سبزیاں وغیرہ کاشت کرتے ہیں اس کے علاوہ کچھ یہاں بافندے لوگ تھے جن کو انصاری بولتے ہیں وہ دستکاری کا کام کرتے تھے کھڑیاں کپڑا بنتے تھے جی وہ اس کے علاوہ کچھ لوگ مزدور مستری راج وغیرہ کچھ لوگ دستکاری میں یہ چمڑے کا کام کرتے تھے جوتے وغیرہ بناتے تھے یعنی اسی طریقے سے یہ لوگ محنت مشقت کر کے ان ہی میں سے لوگ آرمی میں اچھے عہدوں پر فائز ہوئے جی اور کچھ لوگ جو ہیں وہ تجارت میں جو کہ آج پراچہ برادری کے جو لوگ ہیں وہ کراچی جوڑیے بازار پشاور چوک یادگار یہ فیصل آباد گول کریانے میں بیٹھے ہیں بڑے اچھے تاجر ہیں جی یہاں کے مٹی کے برتن مشہور ہیں خاص کر گھڑا اور کٹوی مشہور ہے جی ہانڈی جو ہے مٹی کی ہانڈی جو کہ سعودی عرب تک لوگ یہ یعنی نشانی لے جاتے ہیں مکھاٹ کے میتھری سالن میں ڈالنے کے لیے خشک میتھری جی اس کے علاوہ پارلے کنارے سے ٹھانڈ لوگ یہ چنگیر لاتے ہیں روٹی جن میں رکھی جاتی ہے وہ ڈبے لاتے ہیں روٹی والے جس کو ابھی ہاٹ پاٹ بولتے ہیں یہ لوگ چکور اور میتھری اور یہ ڈبے یہ یہاں کے مشہور ہیں جی مکھڑی حلوہ بہت مشہور ہے جی Allah, Allah, Allah.
لنا لإجابته
من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم میرا نام عبد الرحمن ہے اور میں کوٹے والی گاؤں کا رہنے والا ہوں اور میں کافی 7-8 سال سے یہاں لائبریری میں بطور لائبریرین کام کر رہا ہوں لائبریری کا نام محمد علی مکھڈی رحمۃ اللہ علیہ یہ لائبریری کافی پرانی ہے اس کی تاریخ تو تقریباً 450 سال سے بھی پرانی ہے لیکن یہاں پر جو کتابیں ہیں تقریباً 620 سال عرصے تک یہاں پر کتاب موجود ہے جن کی عمر 620 سال تک ہے اور یہاں پر دور دور سے لوگ بھی آتے ہیں ترکی سے اور فرانس سے امریکہ سے اور مسقط سے بھی آدمی آئے تھے اس کو دیکھنے کے لیے خاص کر ترکی والے نے یہاں پر کافی دلچسپی لی ہے اور اس لائبریری میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ خطوط ہیں اور حضرت علی شیر خدا کے ہاتھ کا لکھو و قرآن پاک